बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफा अमान विधान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब क्या हुआ जनाब। ख़त वाला मामला सर बड़ा यानी गंभीर हो गया है और सोचा कोई सीते हो कुछ गया। ठीक है जी, जुड़े रहें, मैं आपको सारी तफसील बताता हूँ। थंबनेल को थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि ख़त उल्टा गले की हड्डी। सब डट गए, सबूत लाओ सबूत लाओ, अब भागना मुश्किल, अब आगे क्या होगा। जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान में जिस किस्म का यानी खलवाड़ यानी हो रहा है, पिछले खास तौर पे इमरान खान जब वज़ीर आज़म की कुर्सी से यानी गए हैं, उससे लेकर जो जिस किस्म के यानी मामलात हुई हैं, डेवलपमेंट्स हुई हैं, यानी बड़ी ओपरी किस्म दी हैं, तो वो थोड़े सामने ही यानी आप यानी चीज़ देख रहे हैं। इसी दौरान 9 मई का सान्या हुआ, इसी दौरान जनाब धरने करने की कोशिश की गई। अच्छा, इसी दौरान आपने देखा कि वो सुप्रीम कोर्ट में बैठे जड़ा टोला सी 5 रुकनी टोला, ठीक है, जो उसने यहाँ थरथरली मचाई। अच्छा, उसने ऑर्डर्स दिए इलेक्शन 14 मई को करान दे, वो इलेक्शन जनाब कोई ना होए। ठीक है जी, इमरान खान ने असम्बलियाँ तोड़ियाँ KP की और पंजाब की, फिर उसके रिजल्ट आपने देख लिए कि खान साहब बिल्कुल उठे गए। और फिर मामला मियां साहब की आमद हुई, उसके बाद जो इलेक्शन हुई है, फिर इलेक्शन में एक थ्रिल हुआ, बड़े अनएक्सपेक्टेड किस्म के जो है यानी रिजल्ट्स आए। हुकूमत बनी, हुकूमत बनने के बाद भी बहुत सारे मामला हम देखा कि लियाकत चट्ठा जो है वो आया कुछ घंटे वास्ते, फिर जनाब वो इंज बंबीरी यार घूम के गया खुदा हूँ तक पता कोई नहीं कि केड़े पासे वो बुला गई है। ठीक है जी, अभी ये मामला ठंडा होया नहीं तो 6 जजा ने जनाब खत लिख मारे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, और जो हमारे इंटेलिजेंस के अदारे हैं उन पर कुछ प्रेशर डालने का इल्ज़ाम लगाया। अच्छा, ये मामलात अभी हो रहे थे और काजी साहब इन मामलात को यानी नगोशिएट कर रहे थे, तो सहीवाल का जो थाने वाला मामला है जिसमें फ़ौज के कुछ नौजवानों ने कानून तोड़ते हुए पुलिस वालों के साथ ज़्यादती की है, और वो मामला अभी यानी चल रहा है। अल्लाह करे कि उस पर यानी प्रॉपर एक इंक्वायरी करने के बाद ये जो जिन लोगों ने ये जुर्म किया है फ़ौजियों ने, ठीक है जी, उनको उसी की सज़ा दी जाए, और पुलिस वालों ने जहाँ वायलेशन की है उनको यानी वहाँ पर देखा जाए और सज़ा दी जाए। तो अब जनाब ऐसे है कि मामला आगे यानी चल रहा है। तो इसी दौरान कुछ खबरें हैं जनाब कि जरा वो खत वाला मामला है, उसमें आपने देखा कि जो खत का यानी मामला हो रहा है उसमें जो चीज़ें डेवलपमेंट्स हो रही हैं कि 7 रुकनी बेंच था। अच्छा, उसने एक फ़ैसला महफूज किया था, फिर वो फ़ैसला महफूज जो है वो पहले ही यानी आउट हो गया, और उसके बाद जो है आपने देखा कि जैसे असर मनल्ला का नोट आया और या अफरीदी साहब ने अपना एक नोट दिया, और उन्होंने यानी बेंच से अलहदा यानी अपने आप को करते हुए ये प्ली ली और ये कहा कि ये जो डोमेन है वो हाई कोर्ट्स की है, तो हाई कोर्ट्स को इसे यानी नेगोशिएट करना है, और हाई कोर्ट्स के पास ही तो इन्हें अदालत करने का भी है जो इख्तियार है। तो जनाब अब ऐसे है कि जो नई खबरें हैं कि जनाब अब आगे यानी प्रोसीडिंग होनी है, तो अभी से जनाब जो खत लिखने वाले घबरा गए, क्योंकि यानी उनसे क्वेश्चन ये किया जा रहा है कि जनाब सबूत दो, नहीं तो दो सबूत। डेफिनेटली आपने रियासत के जो जिम्मेदारान हैं आपने उनके ऊपर जो है वो यानी धावा बोला है, तो आपको डेफिनेटली ये जो है इन बातों का आपको जवाब जो है वो मतलब देना पड़ेगा। तो अब जनाब है कि वो एक दूसरे के ऊपर यानी डाल रहे हैं कि यार तू मैनू के सी, वो कहता तू मैनू के सी, और इसके साथ साथ जो है जो अदारे हैं जिन पर इल्ज़ाम लगा है डेफिनेटली जनाब वो उखड़ गए, वो सख्त हो सके, वो कहते जनाब की प्रोसीडिंग होए और बाकायदा इन लोगों को लाया जाए, इनके बयान लिए जाए और उन्होंने कहा जाए कि तुसी सबूत दो। तो उस पर जनाब ये है कि फिर जो इन्वेस्टिगेशन है, जहरी तो बात है, कुछ मामला अपने तौर पर भी इन्वेस्टिगेट हो रहे हैं, और ये जो खुरा है इसका ये उधर ये ऑस्ट्रेलिया तक जा रहा है, ये उन्हीं साहब तक जा रहा है जिनके मतलब मैंने आपको एक व्लॉग में कहा था कि बजाय इधर उधर असी टामक टोइयां मारिए, सीधा उन्होंने फड़ो कि 2 महीने पहले कौन डिज़ाइन करके गया है। ठीक है जी, फिर मैंने कहा था कि कुछ इसके जो डिज़ाइनर्स हैं वो कोर्ट्स के अंदर भी मौजूद हैं। ठीक है जी, अब मैं बस इशारतन बात करूंगा कि अगर आप पिछले 4-5 दिन की डेवलपमेंट देखें, कुछ लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू देखें,
تو آپ کو پتہ لگ جائے گا جناب کہ میں میرا اشارہ کیڑے پاس ہے، جن کا پہلے پوائنٹ آف ویو جیسے شوکت عزیز صدیقی کی باری میں کیا تھا، اس والے جناب کوئی نوٹس نہیں لیا، نہ ہی شوکت صاحب کے سامنے، کیونکہ پروموشن لینی سی، ٹھیک ہے جی۔ اچھا اب جو ہے جناب ان کو یہ 6 خط لکھنے والے جو ججز ہیں ان کے ساتھ بڑا ظلم نظر آ رہا ہے، اور یہ اچھا اب یہ مسئلہ کہ ڈیفینیٹلی جہاں کہیں کانٹرڈکشن ہوتی ہے وہ جناب یا جو فیوریٹزم ہوتا ہے یعنی وہ پکڑا جاتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسان کو، اور پھر انسان ایک ایسا جو ایک ایسی کرسی پہ بیٹھا ہو جہاں پر کہ اس کو بڑا امپارشل ہونا چاہیے، تو میرے خیال میں ان چیزوں کا کافی خیال کرنا ہوگا۔ تو اب جناب یہ معاملہ ایسے نہیں رکے گا۔ میں نے آپ کو یاد ہوگا کہ جب پہلا ویلاگ میں نے کیا تھا تو پاکستان میں سب سے پہلے اس عاجز نے ہی آپ کو یہ بتایا تھا کہ یہ خط الٹا گلے کی ہڈی بنے گا، کیونکہ آگے چل کے جوں یہ معاملات چلیں گے، آل دو کہ اس میں میاں نواز شریف صاحب بھی آ رہے ہیں فریق بن کے، وہ سوال اٹھائیں گے، وہ پیچھے جیسے فیض عیسیٰ صاحب کے حوالے سے اٹھائیں گے، ان لوگوں کے حوالے سے اٹھائیں گے جنہوں نے وہ یعنی ڈسیزنز نہیں ہونے دیے، اور مریم اور ان کو سزا دلوانے کے لیے شوکت عزیز صدیقی اور باقی لوگوں پر جو انہوں نے پریشر ڈالا، تو ڈیفینیٹلی ان کو بھی کٹہرے میں لانا پڑے گا۔ یعنی یہ تو پنڈورا باکس کھلے گا، لیکن اس میں جہاں تک یعنی یہ خط اور یہ جو معاملات ہیں، تو اس میں جناب جو کوشچن سوال نامہ اس ویلے تیار ہے وہ کافی کریٹیکل ہے۔ کچھ کوشچنز ماضی کے حوالے سے ہوں گے، ٹھیک ہے جی، جس ویلے جرا ہوئے گی تے معاملہ ہو جائے گا ٹھپ۔ آپ جناب وہ کہتے ہیں نا جلے تو جلا تو آئی بلا نو ٹال تو، ٹھیک ہے جی، لیکن میرا وجدان یہ ہے کہ بلا نے تو سر کو نہیں ٹلنا۔ اب یہ جوابات دینے پڑیں گے، اور یہ بھی بتانا پڑے گا کہ جناب پہلے بھی تسی جائز ہو، تو جس ویلے یہ معاملہ میاں نواز شریف اور ان کے مریم کے ساتھ ہو رہا تھا، شوکت عزیز صدیقی صاحب کے ساتھ ہو رہا تھا، تو اس وقت آپ خاموش کیوں رہے ہیں؟ ٹھیک ہے جی، اس وقت آپ نے نواز شریف اور جو مریم ہے ان کی جو اپلیکیشن لگی ہوئی تھی، اتنے تو تسی چوتھے دن پروسیڈنگ واسطے لا لئیے، ادھر آپ نے 3 سال سماعت کے لیے کیوں نہیں منظور کیا؟ ٹھیک ہے جی، آپ لوگوں نے نوٹس کیوں نہیں لیا؟ ڈیفینیٹلی یہ کچھ ان لوگوں سے بھی پوچھا جائے گا جو اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے آگے اوپر چلے گئے ہیں، انہوں نے پوچھا جائے گا بھی اب جو آپ چیمپئن یا جو آپ جہادی بن رہے ہیں، تو اس وقت آپ کا وہ جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ کدھر تھا؟ تو جناب یہ کہ یہ مفت میں اب 1-2 لوگوں کا یعنی اور بھی سر جانا ہے دیجیے، تو کون مخواہ، ٹھیک ہے جی۔ تو کہتے ہیں نا کہ حمایت بھی انسان کرتا ہے جناب، یعنی کوئی سوچ سمجھ کے کہ میں کدی حمایت کرنے لگے ہیں تو کس طرح کرنے لگے ہیں۔ تو اب جناب یہ ہے کہ کافی چیزوں کے جو ہیں چھوٹے چھوٹے ثبوت اکٹھے کر لیے گئے ہیں کہ اے جناب معاملہ کہ تو شروع ہوئے سی، یہ اسکرپٹ رائٹر کون ہے، یہ پیچھے کون ہے، ٹھیک ہے جی، اور یہ بس ارادہ کر لیا کہ جب پروسیڈنگ ہونی تو جناب سارے نوٹس ہون گے، نوٹس ہوئے گا تو یعنی جوابات دیے جائیں گے، اور پھر اس کے بعد جناب جب جواب نہیں آن گے تو پھر جو اس کا معاملہ یعنی ہوگا وہ آپ دیکھیں گے۔ اور ویسے میرا بھی دان یہ کہہ رہا ہے کہ پروسیڈنگ سے کے دوران ہی ان حضرات میں سے کوئی منو 2-3 تے کھسکتے نظر آندے پین، وہ کوئی اور ہی پلی لے لیں گے کہ نواں کٹا کھل جائے گا۔ یہ آپ انتظار یعنی کیجئے کہ وجدان میں ایک چیز آ رہی ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ جس طرح کی پاکستان کی ہسٹری ہے اور معاملات چل رہے ہوتے ہیں، تو اس میں جناب جو ہے وہ یہ، اور اسی دوران جب یہ پروسیڈنگ ہو رہی ہوگی تو میرا پھر ایک خیال ہے، میرا ایک گمان ہے، میرا ایک وجدان ہے کہ اور جگہوں سے بھی، ضروری نہیں کہ وہ جوڈیشری ہو، کہیں سے بھی کوئی ایک نواں کٹا کھل سکتا ہے، وہ آ سکتا ہے آ کے الیکشنز کے حوالے نال کچھ اور معاملات کے حوالے سے کہ نواں یعنی کٹا کھول سکتا ہے۔ مین مسئلہ تو ہے کہ ملک دے یعنی افراتفری، ٹھیک ہے جی، عمران خان صاحب دے ریکارڈ واسطہ آستہ جناب ہوں وہ بھی کٹھوس ہوندے جاندے پین، تے آخری کارڈ دیکھو کیا ہوتا ہے۔ برکر جی جڑا خط ہے وہ گلے دی ہڈی بن چکے ہیں، اور اب یہ اگلے تقریباً 10 سے 12 دن جو وہ بڑے تھرلنگ ہیں، اسی میں آپ کو یہ معاملہ حل ہوتا نظر آئے گا، اور بہت سارے لوگ جڑے ہیں جناب وہ ادھر تمہیں پھنس دے نظر آن گے، کیونکہ جنہوں نے الزام لایا گیا جناب وہ بڑے سیریس نوٹ کے اوپر یعنی ڈٹ گئے ہیں۔ دیکھو جناب اگے تو وہی ہونا جو یعنی منظور خدا ہونا ہے، لیکن کچھ چیزاں انسان نظر بھی آ رہی ہوں۔ ہاں لیکن ایک گل ہے جی کہ ہوں نٹھنا جڑا ہے نا وہ بڑا مشکل، ہوں جواب دینے پین گے، انہوں نے بھی دینے پین گے جڑے آسٹریلین نس کے۔ اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر، پاکستان پر، بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے، فضل کرے۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا
تو کر دیجئے، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجئے، ہو سکے تو اس کو شیئر بھی کر دیجئے۔ یہ پاکستان بناؤ چینل ہے، آپ پر آپ کو وہ خبریں دی جا رہی ہیں جڑیاں ہیں یا ہو سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان پر، بچے بچے بلبوٹے پر اپنا کرم کرے، فضل کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دستور پاکستان پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سب کی فضل فرمائے۔ انشاءاللہ ملیں گے جی اگلے ویلاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔